بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس, ویلکم ٹو مائی چینل دا بیوٹی سو. ویورس کیسے ہیں آپ سب؟ آئی ہوپ خیریت سے ہوں گے, ٹھیک ہوں گے, اور اللہ پاک آپ سب کو خیریت سے رکھے, خوش رکھے. اور جیسے آپ ہماری ویڈیوز دیکھ کر انجوائے کریں, ہمیں بہت زیادہ خوشی ہوتی ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرتے ہیں, ہماری ویڈیوز کو واچ کرتے ہیں, ہماری ویڈیوز کو لائک کرتے ہیں. اس کے لیے بہت بہت تھینکس ویورس. امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ کو بہت زیادہ پسند آئے گی, اور آج میں آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت اور اسٹائلش انڈین ایمبرائڈری سوٹس کے ڈیزائنس لائی ہوں. بہت ہی زبردست کلیکشن ہے, اور یہ انڈین سوٹ بہت زیادہ خوبصورت ہوتے ہیں, اور ایسے سوٹ آپ کسی پارٹی میں, ایونٹ میں ویئر کر سکتی ہیں. بہت زیادہ یونیک اور اسٹائلش ہوتے ہیں, اور اس میں آپ کو ہر طرح کی ڈیزائننگ اور کلرس اور خوبصورت خوبصورت کنٹراسٹ دیکھنے کو ملیں گے. اس میں آپ کو ہر طرح کی ایمبرائڈری کے ڈیزائنس اور ہر طرح کے کلرس دیکھنے کو ملیں گے. سوٹ جیسے انڈین سوٹ آپ خود بھی بنا سکتی ہیں, آپ اچھا سا فیبرک لیں اور آپ اس پہ ایمبرائڈری کر سکتی ہیں, نہیں تو آپ مارکیٹ سے ضرور بائی کیجیے گا. انشاءاللہ آپ کو ایسے ریڈی میڈس اویلیبل ہو جائیں گے, اور یہ سوٹس بہت زیادہ پیارے لگتے ہیں انڈین اسٹائل کے, اور اس میں آپ کو بہت زیادہ خوبصورت کنٹراسٹ دیکھنے کو ملیں گے. ریڈ کے ساتھ گولڈن بہت ہی پیارا لگ رہا ہے. تو ویورز امید کرتی ہوں کہ آپ مارکیٹ سے ضرور بائی کیجیے گا, ان شاء اللہ آپ کو ایسے سوٹس ریڈی میڈ اویلیبل ہو جائیں گے, اور ایسے سوٹ آپ کسی بھی ایونٹ میں ویئر کر سکتی ہیں, بہت زیادہ اسٹائلش ہوتے ہیں. تو ہم آپ کو آگے بھی چل کے ایسے سوٹ کی کلیکشن دکھائیں گے. امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ بہت زیادہ انجوائے کر رہے ہیں, اور ویڈیو انجوائے کرنے کی صورت میں ویڈیو کو جتنا ہو سکے لائک ضرور کیا کریں. سو ویورز, اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل دا بیوٹی سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز کائنڈلی پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں, ساتھ ہی بیل آئیکن بٹن کو ضرور پریس کیا کریں, جیسے میری آنے والی تمام ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن آپ کو بآسانی مل سکیں, اور دا بیوٹی آپ کے لیے ایسے ویڈیوز لاتے رہیں گے. ویڈیو اینڈ تک دیکھا کریں, انجوائے کیا کریں, کمنٹ باکس میں ضرور بتایا کریں کہ آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی. تو اپنا بہت بہت خیال رکھا کریں, اپنے فرینڈ, فیملی ممبر, کزن سب کو ہماری ویڈیو شیئر کریں, انہیں بھی کہیں کہ ہمارے چینل پہ وزٹ کریں, جس سے انہیں بہت سارے آئیڈیاز حاصل ہوں ہمارے چینل سے, اور اب وہ بھی ہماری ویڈیو دیکھ کر انجوائے کریں. تو ویورز, اب ہمیں اجازت دیں, اپنا بہت بہت خیال رکھا کریں, اللہ پاک آپ سب کو خوش رکھے, چست رکھے, توانا رکھے. تو ویورز تھینک یو, اللہ حافظ.